गुजरांवाला में मेरे एक चचाजाद भाई का निकाह था। हम लोगों ने सोचा कि हम बारात के साथ अच्छे खासे लोग जाएंगे। तभी हम लाहौर से गुजरांवाला चले तो रास्ते में एक जगह गाड़ियां रुकी। मैं लड़कों के साथ अमूमन एक गाड़ी में नहीं घुसता था। मेरी अपनी छोटी सी गाड़ी थी जिसे मैं खुद ही चलाता और उसमें अकेला ही बैठता था। साथ में मेरी छोटी बहन बैठ जाती, मैं सिर्फ उसे ही अपनी गाड़ी में बर्दाश्त कर सकता था। हम दोनों ने एक जगह गाड़ी रोकी तो एक लड़की भागती हुई हमारी गाड़ी की तरफ आई। लड़की ने काले रंग के कपड़े पहन रखे थे, बला की खूबसूरत थी। बाल तो उसके घुटनों को छू रहे थे। आते ही उसने हमारी गाड़ी के शीशे पर दस्तक दी। मैंने गाड़ी का शीशा नीचे किया तो उसे देखता ही रह गया। बला की हसीन थी। कहने लगी, खुदा के लिए मुझे अपनी गाड़ी में बिठा लो। उसने कुछ इस अंदाज से कहा। मैंने गाड़ी का दरवाजा खोल दिया। वो पिछली वाली सीट पर बैठ गई। चलाओ ना, देख क्या रहे हो, बड़ी अदा से बोली वो। मैंने गाड़ी चला दी। लगा कि शायद उसे अगले किसी स्टेशन पर उतरना होगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। मुझे गाड़ी चलाते हुए आधा घंटा गुजर गया पर उसने कुछ नहीं कहा। मैंने पीछे मुड़कर देखा। मेरे दिल में था कि कहीं मैंने गाड़ी में किसी दूसरी मखलूक को तो नहीं बिठा लिया। वैसे भी मगरिब के बाद का वक्त था। मैं उसे गाड़ी में बिठाकर खौफजदा भी हो रहा था। ऊपर से उसने काले रंग के कपड़े पहन रखे थे। मोहतरमा, आपको कहाँ उतरना है? मैंने उससे पूछा तो वो रोने लगी। आप ऐसा तो मत कहें, मैं आपकी गाड़ी में बैठी आपको बुरी लग रही हूँ क्या? नहीं, बुरी और अच्छी लगने की बात नहीं, पर आप मेरी गाड़ी में बैठी हैं, आपको कहीं उतरना होगा। नहीं, मुझे कहीं नहीं उतरना। मुझे खुदा के लिए अपनी गाड़ी में रहने दें। बीबी, गाड़ी में तो रख लूं, पर तुम्हें कहीं तो जाना होगा। नहीं, मुझे कहीं नहीं जाना, मेरी कोई मंजिल नहीं है। अगर आपको मुझे कहीं निकालना ही है तो मुझे जहर दे। उस लड़की की जज्बाती बातें सुनकर मैं खामोश हो गया। सोचा कि चलो, तंग आकर खुद ही गाड़ी से उतर जाएगी। मेरी बहन ने भी मुझे इशारा किया कि ये खामखा की नौटंकी कर रही है, इसको बैठे रहने दो, निहत्ती लड़की है, क्या कर लेगी। हम लोग बारात लेकर गुजरांवाला पहुंच गए थे। बारात के साथ और भी काफी सारे लोग थे। गाड़ी वो चोरी करके लेके नहीं जा सकती थी क्योंकि घर के दरवाजे सारे बंद हो चुके थे। पार्किंग में गाड़ियां खड़ी थीं और किसी सूरत भी वो मेरे साथ कोई चालाकी नहीं कर सकती थी। हम लोग लड़की वालों के घर पहुंचे, निकाह हुआ और फिर हम खाना वगैरह खाकर वापस आए। मैंने देखा वो लड़की उसी तरह गाड़ी में बैठी रो रही थी। मुझे लगा कि वाकई बेचारी बेबस और लाचार लग रही है। मैंने जाकर शादी के हॉल से खाना लाया और उसको एक प्लेट खाने को थमा दी। ये लो, खाना खाओ और रोना बंद करो, बताओ कि क्या हुआ है। मैं गाड़ी की अगली सीट पर बैठकर उससे दरियाफ्त करने लगा, मगर वो मुसलसल बस रोए ही जा रही थी। मुझे कोई बात नहीं बता रही थी। खुदा के लिए ऐसा न करो, ये बताओ कि तुम्हारे घर वाले कहाँ हैं और तुम इस गाड़ी में क्यों बैठी हो। मेरी बात सुनकर वो फिर रोने लगी। तब तक हंगामा हो गया कि दुल्हन को गाड़ी में बिठाना है। बस फिर दूल्हे दुल्हन को गाड़ी में बिठाया। सारे मेहमान भी गाड़ी में बैठे। एक आध लड़के मेरी गाड़ी में भी आना चाहते थे। मैंने उन्हें मना कर दिया कि मेरी गाड़ी में मेरी बहनें ही बैठेंगी। चूंकि वो गाड़ी की पिछली सीट पर बैठी थी, किसी को मालूम नहीं हुआ। मैंने अपनी बहन को भी गाड़ी की पिछली सीट पर बिठा दिया। आगे मेरा एक दोस्त बैठ गया। हम लोग वापस लाहौर आ गए, लेकिन वो लड़की गाड़ी से नहीं उतरी। अब तो मेरे दिल में खदशा हो रहा था कि मैं उसको रखूंगा कहाँ। उसे ले तो आया था, अब वो लड़की मेरी जिम्मेदारी बन गई। मैंने किसी से कुछ नहीं कहा। अपने घर वालों से छुपकर उस लड़की को अपने एक दोस्त बिलाल के घर ले गया। बिलाल को मैं पहले ही फोन कर लड़की है, वो मेरी बहुत अच्छी दोस्त है। उसके घर वालों का कोई मसला है, थोड़े दिन वो तुम्हारे साथ रह सकती है क्या? वैसे भी बिलाल के घर में एक बेवा भाभी और उसके बच्चों के अलावा था ही कौन। मैं उस लड़की को लेकर बिलाल के घर पहुंच गया। बिलाल ने दरवाजा खोला। मैंने उस लड़की को गाड़ी से निकाला और बिलाल के घर भेज दिया। बिलाल से कहा कि इसका अच्छे से ख्याल रखना। बिलाल की भाभी ने भी हमारा इस्तकबाल किया था। उन्होंने मुझे यकीन दिलाया कि वो मेरी दोस्त का बहुत अच्छे से ख्याल रखेंगी। मुझे फिलहाल घर जाना था। मेरे घर वालों को मेरी जरूरत थी, सो मैं वहां से निकल आया। मेरे वहमो गुमान में भी नहीं था कि ये लड़की कैसे मेरी जिंदगी को तब्दील करके रख देगी और मैं इसकी वजह से हमेशा हमेशा के लिए बदल जाऊंगा। खैर, मैं घर आ गया। घर आकर मैं अपने कामों में मसरूफ हो गया। मुझे पता था कि वो लड़की खुद ही बिलाल के घर से चली जाएगी, सो मैंने दोबारा फोन करके पता भी नहीं किया।
لیکن تقریباً 3 دن کے بعد بلال کا فون آیا. مجھ سے کہنے لگا یار میں تمہاری اس دوست کی وجہ سے تمہیں فون کر رہا ہوں. دیکھو مجھے اس کے یہاں رہنے پر کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن بات یہ ہے کہ وہ کھانا نہیں کھاتی. دن میں ایک بار ہم اگر سبزی دے دیں تو کھا لیتی ہے، ورنہ نہ ناشتہ کرتی ہے نہ رات کا کھانا کھاتی ہے. اگر اسی طرح سے چلتا رہا تو وہ بیچاری کیا کرے گی؟ اگر مرا گئی تو بات ہم پر آئے گی. میں نے کہا خدا کا خوف کرو، مرے گی کیوں، جوان لڑکی ہے، ایک وقت کا کھانا کھا کر بھی چل جائے گی. تم فکر نہیں کرو، میں 2 دن بعد اسے آ کر کہیں اور لے جاؤں گا. بلال نے تو فون بند کر دیا، پر مجھے بے چینی ہونے لگی کہ اب اس اجنبی جوان لڑکی کا کروں تو کروں کیا کروں. میری ذمہ داری بن چکی تھی وہ، اور بلال کو اصل کہانی بھی نہیں پتہ تھی، اسی لیے میں اسے کچھ بتانا نہیں چاہتا تھا. پر جب تک میں بلال کے گھر جاتا راستے میں میرے ذہن میں بہت سارے خیالات چل رہے تھے. ان میں سے ایک خیال یہ بھی تھا کہ اگر میں اس لڑکی سے شادی کر لوں تو کتنا اچھا ہو. دیکھنے میں وہ ایسی تھی کہ ہزاروں میں ایک کی صورت ایسی ہوگی. اور جب بلال کے گھر پہنچا تو اسے گلابی رنگ کے کپڑوں میں دیکھ کر میرا دل اور زیادہ مچلنے لگا تھا. وہ بہت حسین لگ رہی تھی، اتنی حسین کہ اسے دیکھتے ہی کسی کا بھی دل پھسل جائے. اتنے میں بلال بھی وہاں آ گیا. بولا کہ تمہاری دوست کو میں نے اپنی بھابھی کے کپڑے دیے ہیں پہننے کے لیے، دیکھو اب کتنی خوبصورت لگ رہی ہے. مجھے ایک لمحے کے لیے رقابت کا احساس بھی ہوا. بلال بھی اس لڑکی کو خوبصورت کہہ رہا تھا، اس کا مطلب کہ بلال کا دل بھی آ سکتا تھا. میں نے اس لڑکی سے فوراً کہا کہ آؤ میں تمہیں کھانے پر لے چلتا ہوں. وہ بھلا کیا اعتراض کرتی، ماری تکلف کی وہ بھی گھر سے نکل گئی. میں اسے لے کر ایک دور دراز ریسٹورنٹ پر چلا گیا. پورے راستے میں خاموشی رہی. میں نے اسے اپنے سامنے بٹھایا، مگر اس پر نظر پڑتے ہی میری حیرت کی انتہا نہ رہی. اس نے خود کو بڑی سی چادر میں لپیٹا ہوا تھا. حالانکہ کپڑے بہت خوبصورت تھے، پر اس کی چادر ایسے اس کے ساتھ لپٹی ہوئی تھی جیسے وہ اپنے وجود کا کوئی حصہ چھپانا چاہ رہی ہو. تھوڑی دیر کے بعد کھانا آ گیا، پر اس نے ہاتھ ہلا کر کھانا بھی نہیں کھایا. ایک ہاتھ سے کھانا کھا رہی تھی، دوسرے ہاتھ کو بغل کے ساتھ یوں دبا رکھا تھا جیسے بغل میں کچھ اٹھا رکھا ہو. مجھے اس کی یہ حرکت بڑی عجیب لگی. میں نے کہا کیا بات ہے، تم کھل کر کھانا بھی نہیں کھا رہی، کیا میرا تمہیں یہاں پر بلانا اچھا نہیں لگا؟ بولی کہ ایسی بھی بات نہیں ہے، بس مجھے ذرا ہچکچاہٹ ہوتی ہے، کبھی کسی اجنبی کے ساتھ یوں باہر گئی نہیں اس لیے. اجنبی؟ او ہاں میں سمجھ سکتا ہوں. تم مجھے کہاں ملی تھی یہ تو میں بھول ہی گیا، میں آگے کی سوچوں میں اتنا گم ہو گیا تھا. میں نے سر چھٹک کر کہا یہ بتاؤ تمہارے گھر میں کون کون ہے، اور تم اس دن اکیلی سڑک پر کیا کر رہی تھی؟ مجھے تمہیں دیکھ کر بہت ترس بھی آیا تھا، لیکن میں جاننا چاہتا ہوں کہ تمہاری اس بے سر و سامانی کے پیچھے وجہ کیا تھی، ہوا کیا تھا، کیا ہے اس میں؟ مجھے لگتا ہے تم نے کچھ چھپا رکھا ہے. نہیں تو میں نے تو کچھ نہیں چھپایا. یکدم وہ چونک کر میری طرف دیکھنے لگی اور بولی بس ایسے ہی ہوتے ہیں کچھ زخم جن کی کہانی سنائی نہیں جاتی. میں بھی اپنے گھر والوں کے بارے میں کوئی بات نہیں کر سکتی. مجھے امید ہے کہ آپ میری بات کا برا نہیں منائیں گے. نہیں برا کیوں منانا، لیکن جان پہچان کے لیے تمہارا اور تمہارے گھر والوں کو جاننا تو ضروری ہے نا. میں نے مسکراتے ہوئے کہا کیوں، آپ میرے ساتھ کیوں جان پہچان بنائیں گے؟ وہ حیرت سے بولی مجھے لگتا ہے کہ تمہیں ابھی تک بات سمجھ تو آ گئی ہوگی. میں تمہیں پسند کرتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں. شادی؟ میری بات سن کر وہ بے یقینی سے میری طرف دیکھنے لگی. صاحب میں تو شادی شدہ ہوں، میری شادی ہو چکی ہے. تمہاری شادی ہو چکی ہے؟ میں نے حیرت سے پلکیں جھپکاتے ہوئے کہا جھوٹ مت بولو، مجھ سے بچنے کا کوئی اور راستہ نہیں تھا تمہارے پاس جو اتنا بڑا جھوٹ بول دیا. شادی شدہ عورت کو رات کے اس پہر گھر سے باہر گھر سے باہر کون نکالتا ہے؟ یہ ہمارے ہاں کا رواج ہے، بس آپ نہیں سمجھیں گے. وہ نظریں جھکا کر بولی تھی اچھا چلو ٹھیک ہے، میں تمہیں تمہارے گھر چھوڑ آتا ہوں. گھر چھوڑ آئیے گا، پر 3 دن کے بعد. ابھی تو مجھے آپ کے گھر رہتے ہوئے 4 دن ہوئے ہیں. مجھے 7 دن گھر سے باہر رہنا تھا، اسی لیے تو میں آپ کے پاس آ گئی تھی. آپ کو میں نے منت کی تھی کہ آپ مجھے اپنے گھر لے چلے. میرے پیچھے کچھ گنڈے پڑ گئے تھے، وہ میری عزت ہتھیانا چاہتے تھے. بس اسی وجہ سے میں آپ کی گاڑی میں آ کر بیٹھ گئی. اچھا، اگر اتنا ہی عزت کا خیال ہے تو پھر تم گھر سے باہر ہی کیوں نکلی؟ میری بات سن کر وہ رونے لگی. آپ مجھ سے ایسی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ میں نے آپ سے منت کی ہے کہ مجھے 3 دن اور اپنے گھر میں رکنے دیں.
مجھے شاید اسی بات کا دکھ تھا کہ وہ پہلے سے شادی شدہ ہے۔ اس نے مجھے بیوقوف بنایا، خامخواہ کی امیدیں دی مجھے، لیکن قصور اس کا بھی نہیں تھا۔ امیدیں تو میں نے خود ہی دل میں پائی تھیں، اس نے ایسا کوئی اشارہ تو نہیں کیا تھا۔ میں نے اپنی بہن کو بھی اس بارے میں کچھ نہ بتایا تھا۔ میری بہن کو بس یہی لگا تھا کہ ہم نے راستے میں کسی کی مدد کی۔ اس کے بعد کیا ہوا وہ نہیں جانتی تھی، لیکن میرے لیے اب وہ لڑکی بہت زیادہ اہم ہو چکی تھی۔ میں نے اس سے کہا کہ چلو، اگر تم اپنے گھر نہیں جانا چاہتی تو میں تمہیں بلال کے گھر چھوڑ دیتا ہوں۔ مجھے دل میں راستے میں آتے ہوئے یہی خیالات آ رہے تھے کہ کہیں وہ لڑکی بلال کو پسند نہ کرتی ہو۔ بلال نے اسے خوبصورت گلابی رنگ کا جوڑا بھی تو لا کر دیا تھا۔ لگتا ہے کہ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرنے لگے ہیں اور مجھے اب کباب میں ہڈی سمجھ رہے ہیں۔ اسی وجہ سے میرا خون کھول رہا تھا، لیکن میں نے اسے کچھ نہیں کہا۔ میں ہرگز اسے یہ بات محسوس نہیں کروانا چاہتا تھا کہ مجھے اس کی کوئی بھی بات بری لگی ہے۔ میں نے اسے بلال کے گھر چھوڑا، پھر بلال کا رویہ دیکھ کر مجھے لگا جیسے وہ بھی میری طرح اسے چاہنے لگا ہے۔ بلال کی بھابھی مجھے پسند کرتی تھی، مجھے ہمیشہ گھر آنے کی کہنے لگیں کہ آج تم یہیں پر رک جاؤ، تم یہاں رہو گے تو مجھے اچھا لگے گا اور تمہاری دوست بھی تو یہیں ہے۔ میں ان کی بات سمجھ گیا تھا، اسی لیے میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، آج رات کو میں یہیں رک جاتا ہوں۔ میرے دل میں عجیب سے خیالات آ رہے تھے کہ شاید وہ لڑکی جس کا نام ابھی تک مجھے معلوم ہی نہیں تھا میرے دوست بلال کو پسند کرتی ہو۔ رات کو اسی وجہ سے مجھے نیند نہیں آئی۔ میں صحن میں چارپائی ڈال کر لیٹا ہوا تھا۔ گرمی کا بہانہ بنا کر میں باہر سو گیا، حالانکہ سردی شروع ہو چکی تھی۔ بلال اپنے کمرے میں تھا۔ رات کے کسی پہر مجھے ہلکی سی آہٹ کا احساس ہوا۔ میری نظر اس کے کمرے کی طرف گئی۔ وہ اپنے کمرے سے کسی ہولے کی مانند باہر آئی۔ اس نے خود کو کالی چادر میں ڈھانپ رکھا تھا۔ میں اسے دیکھ کر سمجھ گیا کہ وہ رات کے اس پہر کہیں باہر جا رہی ہے، اور ایسا ہی ہوا۔ وہ غسل خانے میں جانے کی بجائے بیرونی دروازے کی طرف بڑھنے لگی۔ لڑکی سے محبت کرنے سے پہلے اس کے کردار کو جانچنا ضروری ہوتا ہے۔ میں بھی اسی سوچ کے تہنا چاہتا تھا۔ دروازے کو ہلکی سی آہٹ کے ساتھ کھول کر وہ گھر سے باہر نکل گئی۔ میں اس کا پیچھا کرنے لگا۔ کرتے کرتے وہ گھر سے کافی دور چلی گئی۔ اس گھر کے پاس ایک جھیل تھی اور پھر وہ لڑکی جھیل کے کنارے کھڑی ہو گئی۔ آگے کا منظر میں دیکھنے کے قابل نہیں تھا۔ یا اللہ، یہ میں کس سے محبت کر بیٹھا ہوں؟ مجھے لگا کہ میں نے سب سے بڑی غلطی کر دی ہو۔ وہ ایسی نکلے گی، اس کی یہ حقیقت ہوگی۔ میں نے تو سوچا بھی نہیں تھا۔ کوئی اتنا جھوٹ کیسے بول سکتا ہے؟ اتنی غلط فہمی میں دوسرے کو کیسے رکھ سکتا ہے؟ میں نے اسے جب یہ سب کرتے دیکھا تو میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ ٹھنڈی رات میں بھی مجھے پسینہ آنے لگا۔ مجھے بہت برا لگ رہا تھا کہ اس نے اپنی حقیقت کو مجھ سے چھپایا۔ پھر جیسے ہی وہ مڑنے لگی، میں اس سے پہلے واپس گھر پہنچ گیا تھا۔ ظاہر ہے راستے میں اس نے اور کچھ نہیں کیا ہوگا۔ میرے گھر میں داخل ہونے اور چارپائی پر لیٹتے ہی 2 منٹ کے بعد وہ بھی گھر میں داخل ہو گئی۔ اس نے مجھے گھر آتے ہوئے نہیں دیکھا تھا شاید، ورنہ اتنے سکون سے وہ گھر نہ داخل ہوتی، بلکہ تھوڑا بہت ڈر اس کو ہوتا۔ وہ واپس اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میں بے چین ہونے لگا۔ اب اگر اسے بلال ہی شادی کر لیتا ہے تو کر لے، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ میں دل ہی دل میں اس کی محبت کو اتار کر پھینکنا چاہتا تھا، پر کمبخت وہ بہت خوبصورت تھی۔ اب میں پوری رات سوچنے لگا کہ میں کیا کروں گا۔ اس سے شادی کروں، اسے اپناؤں، محبت کروں، یا پھر بلال کے رحم و کرم پر چھوڑ دوں۔ اس کی نوبت نہیں آئی۔ 2-1 دن گزرے تو بلال نے مجھے فون کر کے کہا کہ وہ لڑکی واپس اپنے گھر جانا چاہتی ہے، تم آ کر اسے لے جاؤ۔ اس کا مطلب یہ کہ بلال کی اس کے ساتھ کوئی بے تکلفی نہیں تھی۔ میں نے دل میں سوچا۔ خوش ہو کر میں نے اپنے کپڑے پہنے، اچھی طرح تیار ہو کر پرفیوم لگایا اور اسے لینے کے لیے نکل پڑا۔ میں پرسوں رات والی بات کو بھول چکا تھا۔ میں مزید اس کے بارے میں کچھ منفی بات سوچنا نہیں چاہتا تھا۔ راستے میں میں نے اچھے سے پھول بھی لیے، گاڑی کی پچھلی سیٹ پر رکھ دیے۔ میں نے اسے بلال کے گھر سے پک کیا، گاڑی میں بٹھایا۔ میں نے کہا کہ میں آپ کا انتظار کر رہا تھا۔ اس نے بھی کسی مسکراہٹ کے علاوہ مجھے اور کچھ نہیں دیا۔ کہنے لگی کہ آپ بس مجھے میرے گھر لے چلیں۔ آپ کا گھر کون سا ہے؟ آپ مجھے بتائیں، میں آپ کو وہیں پہنچا دوں گا۔ میں نے سنجیدگی سے کہا، مجھے یاد آ گیا تھا کہ وہ تو شادی شدہ ہے۔ اچھا، تو کیا آپ اپنے شوہر کے پاس واپس جائیں گی؟ میں نے کہا تو اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔
मैं आपको बता दूंगी कि मुझे कहाँ जाना है। अगर आपने अपने शौहर के घर जाना है तो फिर मैं आपको घर से थोड़ा दूर उतार दूंगा। ऐसा न हो कि आपके शौहर मुझे देखकर गुस्सा करें। वो तंजिया सी हंसी हंसने लगी और बोली, ऐसा कुछ नहीं है, मैं जहां भी जाऊंगी आप दरवाजे तक मेरे साथ आइएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपकी, लेकिन फिलहाल मैं दारुल अमान जाना चाहती हूँ। तकरीबन 2-3 किलोमीटर चलने के बाद उसने मुझसे कहा था। मैं हैरान हो गया, दारुल अमान? मगर आप दारुल अमान में क्यों जाना चाहती हैं? आपने तो कहा था कि आप शादीशुदा हैं। जी मैं शादीशुदा हूँ, पर अब अपने शौहर के साथ नहीं रहना चाहती। नहीं रहना चाहती तो फिर आप मुझे पहले बता देती। मैं आपसे शादी करना चाहता था। मैं जानती हूँ आप मेरी हकीकत जान चुके होंगे। आप मुझसे भला क्यों शादी करेंगे? मैं शादी कर सकता हूँ अगर आप खुद को तब्दील कर लें तो। मैंने संजीदगी से कहा था। चलें, आप पहले मुझे दारुल अमान तो लेकर चले। अगर वहां मुझे जगह न मिली तो आपके घर पनाह लेने का सोचूंगी। उसने तंजिया सी हंसी के साथ कहा तो मेरा दिल कट कर रह गया। मैं आपको पनाह देने के लिए नहीं कह रहा, आपसे मोहब्बत करने लगा हूँ, शादी करना चाहता हूँ। मेरी बात सुनकर वो चुप रही। थोड़ी देर के बाद दारुल अमान आ गया। मैंने उसे वहां उतारा, बस यहाँ रुक जाएं। अगर उन्होंने मुझे कबूल नहीं किया तो मैं वापस आपके पास आ जाऊंगी। मैं गाड़ी में बैठा दुआएं कर रहा था कि दारुल अमान वाले उसको यहाँ रखने से इनकार करते और मैं उसे अपने घर ले जाऊं। आधा घंटा मैं कार में बैठा इंतजार करता रहा। फिर वहां पर शोर की आवाजें सुनाई दी। मुझे गाड़ी से निकलना पड़ा। दारुल अमान के अंदर से शोर की आवाजें आ रही थीं। मैंने जाकर देखा तो वो सब मिलकर उस लड़की को ताने दे रही थीं और कह रही थी कि तुम यहाँ नहीं रुक सकती। हम औरतें तुम जैसी औरतों के साथ नहीं रह सकती। क्या तुम हमें भी खराब करोगी? सब औरतों का रवैया देखकर मुझे बहुत दुख हुआ था, पर मैं क्या कह सकता था। दारुल अमान उनका था, ये औरतें भी उसी की थीं। मैं चुपचाप गाड़ी में जाकर बैठ गया। वो लड़की जिसका नाम चांदनी था मेरे करीब आकर गाड़ी में ही बैठ गई। उसकी आंखों में आंसू थे। सब लोग वाकई में एक जैसे नहीं होते, मैं गलत थी। वो अपने आंसू पोंछने लगी और बात सुन, शादी करने को तैयार हूँ। आप जैसा कहेंगे मैं वैसा ही करूंगी। और तुम्हारे शौहर का क्या होगा? मैंने फिक्रमंदी से पूछा। शौहर का क्या होगा? वो तो बस नाम का ही शौहर है, वो हसरत भरी लहजे में बोली थी। अच्छा ठीक है, मैं आपको मस्जिद में लेकर चलता हूँ। आप वहां जाकर अपना वक्त गुजारें और साथ में ही हम निकाह भी कर लेते हैं। अच्छा ठीक है, निकाह तो मैं कर लूंगी, लेकिन क्या आपको पता है कि मुझे इन चीजों से नफरत है जो मैंने पहले देखा, जिस तरह की जिंदगी गुजारी। अब मैं वैसा बिल्कुल भी नहीं चाहती। बिलाल भाई के घर में तो मैंने जो देखा उससे मैं बहुत मुतासिर हुई हूँ, पर आपका क्या पता। मैंने चांदनी की तरफ सवालिया नजरों से देखा तो वो बोली, मेरा ताल्लुक मुसलमान घराने से नहीं है, ये तो आप जानते ही हैं। और उस रात जब आप मेरा पीछा कर रहे थे तो आपने ये भी देख लिया होगा कि मैं एक हिंदू घराने से ताल्लुक रखती हूँ। जब मैंने मुसलमानों के तौर अतवार देखे थे उसके बाद से मेरा दिल मुसलमान हो गया था। मेरे घर वालों ने, मेरे शौहर और मेरी सास ने मुझे हर महीने घर से निकालना होता था। मेरी शादी को 6 महीने हो गए थे, लेकिन जब भी मेरे खास अयाम आते थे मेरे घर वाले मुझसे कहते कि अब तुम नापाक हो, तुम किसी बर्तन को छू नहीं सकती, हमें खाना भी पकाकर नहीं खिला सकती और हमारे साथ नहीं रह सकती, क्योंकि अब तुम नापाक हो गई हो। जब तक तुम पाक नहीं होती हम तुम्हें घर के अंदर दाखिल नहीं होने देंगे। मैं इस बात पर पहले तो बिल्कुल भी नाराज नहीं होती थी, पर जैसे जैसे मैंने अपनी मुसलमान सहेलियों के बारे में सुना, उनके घर वाले तो उनका इन दिनों में ख्याल रखते थे। तब से मैंने भी अपने शौहर को कहना शुरू कर दिया कि तुम मुझे घर से मत निकालो। मैं घर से बाहर जाकर खुद को महफूज तस्वर नहीं करती, पर मेरे शौहर और सास को तो बिल्कुल परवाह नहीं थी। जब भी ये तारीखें आती वो मुझे हाथ पकड़कर घर से बाहर निकाल देते। 7 दिन के बाद वापस देते, 7 दिन के बाद वापस लेकर आ जाते। अब आप बताएं, 7 दिन के लिए औरत नापाक हो जाए तो वो कहाँ जाए? अल्लाह की जमीन से क्या निकल जाए? जब अल्लाह ने औरत के लिए हुदूद मुकर्रर की हैं तो फिर ये लोग कौन होते हैं औरत पर इतना जुल्म करने वाले? चांदनी के मुंह से अल्लाह का नाम सुनकर मैं बहुत खुश हुआ था। चांदनी, अल्लाह ने तुम्हारा दिल बदल दिया है, तुम मुसलमान हो जाओगी, मुझे इस पर पूरा यकीन है। इतने में मस्जिद आ गई। मैं चांदनी को मस्जिद में लेकर गया। मौलवी साहिब ने हमसे पूछगछ की और फिर हमारा निकाह पढ़वा दिया। मौलवी साहिब बहुत खुश थे
کہ چاندنی نے ہمارے لیے اتنی بڑی قربانی دی، بلکہ شاید اللہ نے اس کا دل پھیر دیا ہے۔ چاندنی بھی بہت خوش تھی۔ اسے بلال کے گھر اس کی بھابھی کا رویہ بھی بہت اچھا لگا تھا۔ انہوں نے اسلام کے بارے میں چاندنی کو مزید آگاہ کیا تھا، مگر پھر بھی چاندنی اپنے بھگوانوں سے ڈرتی تھی۔ اس رات اسلام کے خوبصورت نظام کے بارے میں سن کر چاندنی نے اپنے ساتھ اور پھر اس نے ہمیشہ کے لیے اسلام کو قبول کرنے کا فیصلہ کیا، کیونکہ جو عزت عورت کو اسلام میں دی جاتی ہے وہ تو کہیں بھی نہیں دی جاتی، اور اس سچ سے کبھی انکار نہیں کیا جا سکتا۔ آج چاندنی میری بیوی ہے اور ہر لمحہ میری شکر گزار ہے کہ میں نے اسے اتنی عزت بخشی۔